आप जियो डिजिटल देख रहे हैं। मैं इसहाक जवेद भट्टी हूँ। कल सरगोदा में बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। कुरान पाक की मुबैना बेहुरमती के इल्ज़ाम पर 60 साल बुज़ुर्ग को कत्ल कर दिया गया। उसकी फैक्ट्री को आग लगा दी गई। उसके बच्चों पर बेमाना तशद्दुद किया गया। उसके घर को आग लगा दी गई। ये मामला बड़ा अफसोसनाक है। जितनी मज़म्मत की जाए उतनी ही कम है। इस वाक़े ने पंजाब भर के पाकिस्तान में और बिलखसूस मसीहियों के मजहबी जज्बात को जो है मजरूह किया है। इस वक्त मसीहियों की हालत जो है वो मायूस कुन है। इस मामले को लेकर कुछ नई अपडेट्स हैं। इस वाक़े को 24 घंटे से ज़ायद वक्त जो है वो गुजर चुका है। आज एतवार का दिन है, सुबह का वक्त है। कुछ नई अपडेट्स जो हैं वो आपके साथ मैंने इस वीडियो में डिस्कस करनी है। पुलिस के किरदार पर मैंने बात करनी है। सबसे अहम बात जो है इस वाक़े में वो पुलिस का किरदार है, उस पर मैंने बात करनी है। आईजी पंजाब ने दौरा किया है सरगोदा का, उस हवाले से मैंने बात करनी है। क्योंकि जब ये वाक़या हुआ है तो खौफ हरास इस कदर ज़्यादा फैल गया कि लोगों ने अपने घरों को ताले लगाए, अपने बच्चे और अपना कुछ ज़रूरी सामान वहाँ से लिया और वो वहाँ से चले गए। नामालूम जगहों पर वो मुंतकिल हो गए अपने आप को बचाने के लिए। चूँकि आज एतवार है, सिक्योरिटी की वहाँ पर क्या सूरत हाल है, पुलिस किस कदर वहाँ पर आज मौजूद है, इबादत हो पाएंगी नहीं हो पाएंगी, लोग आप घरों में वापस आ गए हैं या अभी तक नहीं आए, इस हवाले से मैंने बात करनी है। यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। देखिए, ये एक ऐसा वाक़या है जिसने दिल दहला कर रख दिया है। बिलखसूस मसीही कौम जो है इस वक्त मायूस कुन है, परेशान है, अफसरदा है और सख्त गम गुस्से का इजहार भी किया जा रहा है। इससे ना सिर्फ मसीहियों के मजहबी जज्बात जो है मजरूह हुए हैं, बल्कि तमाम अक़वाम जो है पाकिस्तान में जो आबाद हैं, तमाम लोगों ने इस मामले पर जो है वो अफसोस का इजहार किया है और वो अफसरदा हैं और शर्मिंदा हैं। कुछ लोग होते हैं, सारे लोग बुरे, देखिए सारे लोग बुरे नहीं होते, कुछ लोग होते हैं जिनकी वजह से जो है वो तमाम लोगों को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है, तनकीद का सामना करना पड़ता है और तमाम लोग जो है वो बदनामी का बायस बन जाते हैं। अब इस वाक़े से चूँकि मजहबी बुनियाद पर जो है ये कत्ल किया गया है, मजहबी बुनियाद पर चूँकि ये दहशतगर्दी की गई है, मजहबी बुनियाद पर जो है वो फैक्ट्री को आग लगा दी गई है, खौफ हरास फैलाया गया है, प्रोपेगेंडे के तहत मुबैना तौर पर जो है ये अमल किया गया। तो इससे अब जो है वो पाकिस्तान का इमेज जो है ये बहुत नेगेटिव गया है। बिलखसूस इस्लामिक तालीमात का जो इम्पेक्ट है वो बहुत नेगेटिव गया है। हालांकि इस्लामी तालीमात जो है इस तरह के किसी भी एक्ट की हरगिज़ इजाज़त नहीं देती। तो मैं तो बड़ा हैरान हूँ कि पता नहीं ये कौन से मुसलमान हैं जो मजहबी तालीमात की ख़िलाफ़ वर्जी करते हैं। बहरहाल सबसे पहले मैंने बात करनी है पुलिस के किरदार की। देखिए, मेरे आंखों के सामने एक ऐसा नौजवान गुजरा, उसको सब इंस्पेक्टर बताया जा रहा है। रेस्क्यू 1122 की गाड़ी है, उसको मुकम्मल तौर पर जो है वो तोड़ दिया गया, उसके शीशे जो हैं वो तोड़ दिए गए। लोग जो हैं वो 1122 की गाड़ी पर सख्त पथराव कर रहे, ईंटों के वार कर रहे, उसके शीशे तोड़ दिए गए। उसमें एक ज़ख्मी शख्स मौजूद है जिनके वालिद पर जो है वो कुरान पाक की बेहुरमती का इल्ज़ाम था। वो अंदर जो है वो तड़प रहा है, ज़िंदा हालत में। रेस्क्यू 1122 उसको जो है हॉस्पिटल ले जाने की कोशिश कर रही है, लेकिन मुश्तिल हजूम जो है वो नहीं जाने दे रहा। जिसके बाद जो है रेस्क्यू 1122 के एहलकार जो है वहाँ से साइड पर चले गए, वहाँ से साइड पर हो गए। क्योंकि मुश्तिल हजूम जो होता है ये एक ऐसा ग्रोह होता है जिससे किसी भी किस्म के नुकसान की तवक्को की जा सकती है। उस वक्त इनको नहीं पता होता कि हम क्या कर रहे हैं और इसके नुकसानात क्या हैं या इसके नतायज हमें किस तरह के भुगतने पड़ेंगे, इस तरह की उनके जहन में कोई बात नहीं होती। वो कुछ भी कर सकते हैं। तो इसलिए हर बंदा जो है, बाशऊर बंदा जो इस तरह के हजूम से जो है वो कन्नी कतराता है, वो साइड कर जाता है। तो एक जवान, एक ऐसा जो कि हज़ारों के हजूम के सामने अकेला खड़ा है, चंद लोग हैं उसके साथ और भी पुलिस एहलकार मौजूद है, लेकिन वो साइड से जो है वो लोगों को मना कर रहे हैं। लेकिन मैंने देखा एक पुलिस का जो मुलाजिम है वो बिल्कुल गाड़ी के बिल्कुल सामने खड़ा हो गया, वो सबको मना कर रहा है, रोक रहा है कि वो गाड़ी पर पथराव ना करें। ये इतनी दिलेरी का काम है, इतनी बहादुरी का काम है कि इसका कोई अंदाज़ा नहीं है। मैं इस पुलिस ऑफिसर को, मैं इस पुलिस मुलाजिम को जो है भरपूर खराज तहसीन पेश करना चाहूँगा और उसका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उसने वो जान बचा ली। क्योंकि रेस्क्यू एहलकार जो थे वो भाग गए थे, वो साइड पे चले गए थे। तो ये एहलकार जो है जो रोकने की
کوشش کر رہا ہے, میں فوٹیج میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں, جو روکنے کی کوشش کر رہا ہے, اس اہلکار نے وہاں سے ریسکیو کی گاڑی سٹارٹ کی, اس ہجوم میں سے اس ریسکیو کی گاڑی کو نکالا اور ہاسپٹل تک اس پیشنٹ کو جو ہے, زخمی شخص کو جو ہے وہاں پر پہنچا دیا. اور اتنے ہجوم کے سامنے اکیلے بندے کا کھڑا ہونا, اور وہ دیکھ رہا ہے کہ اینٹوں سے جو ہے وہ ہجوم وار کر رہا ہے, بدستور جو ہے وہ اینٹیں پھینکی جا رہی ہیں گاڑی کی جانب, اور شیشے توڑے جا رہے ہیں, گاڑی کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن وہ مرد مجاہد جو ہے, وہ بہادر, وہ ماں کا لال, اس ماں کو سلام جس نے اس بیٹے کو پیدا کیا, جس نے اس کی پرورش کی, اور اس کی میں تربیت کو, اس ماں کی تربیت کو میں سلام پیش کرتا ہوں, جس نے اس بچے کی تربیت کی, جس نے اس ملازم کی تربیت کی. بہت قابل تحسین عمل ہے, بہت تعریف کے قابل ہے, اور جو چیز تعریف کے قابل ہو اس کی بھرپور تعریف کرنی چاہیے, دل کھول کر اس کی تعریف کرنی چاہیے. پنجاب پولیس کا بہت بہت شکریہ. پنجاب پولیس کا رول اس میں بہت جو ہے وہ پازیٹیو رہا, انتہائی آفیشیل رہا اور پروفیشنل رہا. دیکھیے یہ بھی مسلمان ہے جو اس زخمی شخص کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے, اس زخمی شخص کو جو ہے وہ ہاسپٹل لے جانے کی کوشش کر رہا ہے, اور اس زخمی شخص کو مزید زخمی ہونے سے بچانے کی کوشش کر رہا ہے. یہ بھی مسلمان ہے, اس کو بھی پتہ ہے قرآن پاک کی بے حرمتی کا الزام ہے, لیکن اس نے جو ہے وہ اس کے بھی, ہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے بھی جو ہے وہ مذہبی جذبات موجود ہیں, وہ بھی مسلمان ہے, وہ بھی اسلامی تعلیمات کا حامل ہے, اس میں اسلامی تعلیمات ہیں, وہ بھی ان چیزوں کو سمجھتا ہے, لیکن اس نے اپنے مذہبی جذبات کو ہوا نہیں لگنے دی, اس نے مذہبی جذبات کو آگے نہیں آنے دیا. اس نے اپنی ڈیوٹی کو, اس نے اپنے فرائض کو, اس نے اپنے جو ہے وہ اس کے جو پروفیشنل اسٹیٹ کا جو رول ہے, اس نے اس کو اہمیت دی ہے. یہ ہے انسانیت, یہ ہے ایکچول خدمت, اور یہ ہے پولیس کا ایکچول رول جو اس نے پلے کیا. اور یقین کیجئے کہ اس ایک بندے کی وجہ سے پولیس کا امیج جو ہے وہ انتہائی پازیٹیو گیا ہے. اس ایک بندے کی وجہ سے پولیس کا جو سر ہے وہ فخر سے بلند ہوا ہے. بہت شکریہ پنجاب پولیس. آئی جی پنجاب نے وہاں کا دورہ کیا. سب سے پہلے جو ہے وہ آئی جی پنجاب نے میڈیا سے بات کی. انہوں نے کہا جی یہ عمل جو ہے یہ بڑا افسوسناک عمل ہے. انہوں نے کہا جی قرآن پاک کی بے حرمتی جو ہے یہ ناقابل برداشت عمل ہے, اور یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے, اور یہ قانونی طور پر جو ہے وہ قانونی طور پر غلط ہے. سب سے پہلے انہوں نے کہا جی یہ ناقابل برداشت عمل ہے. اگر ایسا عمل ہوا ہے تو اس کے لیے اسٹیٹ, ریاست موجود ہے. ہاں اگر ریاست جو ہے وہ اپنا رول پلے نہیں کرتی, ریاست اپنا کام نہیں کرتی, ادارے اپنا کام نہیں کرتے, تو پھر اس کے بعد بھی کچھ آپشنز ہیں. لیکن اس چیز کی ہرگز اجازت نہیں ہے کہ کوئی قانون کو جو ہے وہ اپنے ہاتھوں میں لے اور خود جو ہے وہ انصاف کرے. اس چیز کی اجازت نہیں ہے. ان کا ایک اور بڑا اچھا بیان میں نے سنا. انہوں نے کہا کہ جو گناہ گار ہوں گے وہ جیل جائیں گے, اور جو بے گناہ ہوں گے وہ ہم ان کو جو ہے وہ جیل نہیں جانے دیں گے. اچھا, بڑی اچھی بات ہے, بہت اچھی گفتگو کی. انہوں نے پولیس کو بہت اپریشیٹ کیا. دیکھیے ایک پولیس چیف جو ہے, پنجاب کا جو چیف ہے, پنجاب کا سب سے بڑا افسر جو ہے, یہ پولیس افسران کے لیے, پولیس ملازمین کے لیے قابل احترام ہوتا ہے, عزت کی جگہ پر ہوتا ہے. اور جہاں پر پولیس نے اپنا انتہائی پازیٹیو رول پلے کیا وہاں پر وہ خود آ گئے. انہوں نے پولیس کے جوانوں کو, آر پی او صاحب کو, ڈی پی او صاحب کو, حتیٰ کہ کانسٹیبلز کو بھی انہوں نے شاباش دی اور ان کی حوصلہ افزائی کی. دیکھیے ایک جو بڑی ذمہ داری ہوتی ہے, اس کا جو رول ہے, وہ کردار جو ہوتا ہے اس کا اتنا ہی زیادہ بڑا ہوتا ہے. تو انہوں نے اپنی تمام پولیس فورس کو وہاں پر سب سے بڑی چیز جو ہے وہ آ کر اپریشیٹ کیا, اور ان کی حوصلہ افزائی کی, ان کو شاباش دی. اس سے جو ہے وہ پولیس ملازمین کا جذبہ جو ہے, جذبہ خدمت جو ہے وہ مزید بڑھ گیا ہوگا. ان کے جو سینے ہیں وہ فخر سے, اور پولیس میں ملازم ہونے کے سبب جو ہے ان کے سینے چوڑے ہوئے ہوں گے. یقینی طور پر جب ہمیں کوئی اپریشیٹ کرتا ہے, جب ہمیں کوئی حوصلہ افزائی دیتا ہے, تو ہمارا کانفیڈنٹ جو ہے, ہماری خود اعتمادی جو ہے وہ مزید بڑھ جاتی ہے, ہمارا مزید اچھا کام کرنے کو دل کرتا ہے. انہوں نے کہا جی جو بے گناہ ہے ان کو ہم جیل نہیں جانے دیں گے, اور جو گناہ گار ہیں ان کو ہم چھوڑیں گے نہیں, وہ جیل جائیں گے. لیکن انہوں نے کہا جی ہمیں جو ہماری پولیس نے بہت کام کیا ہے, اور یقین کیجئے پولیس یہاں پر بے بس بھی ہو جاتی تو ان پر کسی قسم کا کوئی افسوس نہیں تھا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب ہزاروں کا ہجوم ہوگا اور چند ہزار پولیس ملازمین ہوں گے, یا پولیس کانسٹیبلز یا پولیس کے لوگ ہوں گے, چند ہزار ہوں گے, اور ہزاروں کا جو ہے وہ ہجوم, مشتل ہجوم ہوگا, تو اس کے سامنے پولیس کچھ نہیں کر سکتی. اس کے باوجود انہوں نے اپنی زندگیوں کو خطرے میں ڈالا,
اور انہوں نے نہ صرف لازر مسیح کے بیٹوں کی جان بچائی، ان کو ہاسپٹل منتقل کیا، بلکہ ان کے اہل خانہ کو بھی جو ہے وہاں سے بحفاظت نکالا اور نامعلوم جگہ پر شفٹ کر دیا اور ہجوم کو جو ہے وہ مزید نقصان کرنے سے روکا، کیونکہ وہاں پر کرسچنس مسیحی لوگوں کی بڑی آبادی وہاں پر موجود ہے، اور جس وقت یہ مشتعل ہجوم جو تھا یہ رواں دوا تھا احتجاج کی صورت میں، تو پاسیبلٹی تھی کہ یہ مزید وہاں پر مسیحی گھروں کو جلا دیتے، وہاں پر چرچز ہیں ان کو جلا دیتے۔ آئی جی پنجاب صاحب نے فوری طور پر وہ چرچز کی سیکیورٹی کے لیے ہدایات جاری کر دی کہ فوری طور پر جو چرچز کی سیکیورٹی جو وہ سخت کر دی جائے، اور جو ہے وہ ان آبادیوں میں جو ہے وہ پولیس تعینات کر دی تاکہ مزید جو ہے اس طرح کا کوئی واقعہ نہ ہو۔ تو پولیس کا بڑا پازیٹیو رول ہے، پولیس نے جو ہے وہ مزید نقصانات سے جو ہے وہ مجاہد کالونی کو، سرگودا کو جو ہے وہ نقصانات سے بچا لیا۔ پنجاب پولیس کا بہت شکریہ۔ اب